الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاۃ کے بعد قرآن کریم کی ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. آج وعدہ کیا تھا شب عاشور میں کہ آج امام عالی مقام سبط رسول، ریحان رسول، سردار نوجوانان جنت، فخر کونین حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ عنا کی شہادت کے بعد کے کچھ واقعات بیان کروں گا. اللہ تعالی مجھے حق بیان کرنے، ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے، اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. واقعہ کربلا اسلامی تاریخ میں بہت نمایاں ہے، بڑا اہم واقعہ ہے.
جو لوگ اعتراضات کرتے ہیں، میں نے شب عاشور میں کچھ اعتراضات کے جواب دیے تھے۔ ایک اعتراض کا جواب رہ گیا تھا کہ اس جنگ کا بہت زیادہ ذکر ہوتا ہے، بدر کا، احد کا، خندق کا، غزوات کا، دیگر کا اتنا ذکر نہیں جتنا اس کا ذکر ہوتا ہے۔ اس حوالے سے بہت مختصراً عرض کر دوں، شہادت ایک انعام ہے، اللہ تعالی کی طرف سے ملنے والا انعام ہے، اور میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انعامات کے جامع ہیں، ان کی ذات میں ہر کمال ہے۔ شہادت کی حقیقت میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پوری ہوئی۔ شہادت کی دو قسمیں ہیں، جہری اور سری، کھلی ہوئی اور چھپی ہوئی۔ اللہ کی راہ میں کافروں کے ساتھ جہاد کرتے ہوئے، کلمہ حق کہتے ہوئے جان دینا، یہ شہادت جہری۔ شہادت سری پوشیدہ، چھپی ہوئی، ہڈن، کورڈ، سانپ کاٹ لے، زہر سے، کسی عمارت کے نیچے دب جانے سے، سمندر میں نہاتے ہوئے ڈوب جانے سے، یا پیٹ کی تکلیف سے، یا عورت بچہ جنتے ہوئے وفات پا جائے۔ تو یہ مختلف بیان ہوئی ہیں شہادت سری۔ دونوں کی حقیقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر پوری ہوئی۔ احد میں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زخمی ہوئے، مگر روح نہیں نکلی۔ کیوں؟ اللہ نے وعدہ کر لیا تھا، واللہ یعصمک من الناس، اللہ آپ کی جان کو لوگوں سے بچائے گا، لوگوں سے آپ کی جان کی حفاظت کرے گا۔ حقیقت پوری ہوئی، جان نہیں نکلی اللہ کے وعدے کے مطابق۔ خیبر میں آپ کو زہر دیا گیا، آپ کے ساتھ صحابی تھے حضرت بشر، وہ زہر آلود، زہر سے بھرا ہوا گوشت انہوں نے ایک کھایا، ان کی اسی وقت شہادت ہو گئی۔ نبی پاک کی شہادت نہیں ہوئی، زہر آپ کو دیا گیا۔ واقعہ آپ نے سنا ہوا ہے، خیبر میں ایک یہودی عورت تھی، زینب نام تھا، اس نے گوشت پکایا، اس میں زہر ملایا، نبی پاک کو بلایا کھانے پر کہ یہ اللہ کے سچے نبی ہوں گے تو ان پر زہر اثر نہیں کرے گا، اور اگر سچے نبی نہیں ہوں گے تو اس کا معاذ اللہ یہ خیال تھا کہ میں لوگوں کو ان سے معاذ اللہ بچا لوں گی۔ حضور آئے، گوشت کا ایک لقمہ لے لیا، دوسرا لقمہ لینے لگے تو بھنے ہوئے گوشت میں سے آواز آئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے نہ کھائیے، مجھ میں زہر ملا ہوا۔ اگر حضور پہلے بتا دیتے
کہ اس میں زہر ملا ہوا ہے، تو اس عورت کی تسلی کیسے ہوتی؟ وہ تو جاننا چاہتی تھی کہ یہ اللہ کے نبی ہیں یا نہیں، تو آپ نے کس طرح اس کی تسلی کی کہ بنے ہوئے گوشت نے یا رسول اللہ کہہ کے پکارا کہ میں تو وہ ہوں کہ بنا ہوا گوشت بھی جانتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں. آپ کو اس زہر کی تکلیف ہوتی رہتی تھی، آخری وقت میں فرمایا پھر وہ اثر کر رہا ہے، اس وقت جان نکل جاتی تو شہادت ہوتی، مگر اللہ نے وعدہ کیا تھا اس لیے آپ محفوظ رہے. تو دونوں شہادتوں کی حقیقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر پوری ہوئی، فرق رہ گیا روح کے نکلنے کا، وہ اس لیے نہیں نکلی کہ اللہ کا وعدہ. ان دونوں کا ظہور کہاں ہوا؟ حقیقت تو حضور پر پوری ہوئی، ظہور کہاں ہوا؟ شہادت جہری کا ظہور ہوا امام حسین سے، اور شہادت سری کا ظہور ہوا امام حسن سے. ان کو زہر دیا گیا اور انہیں میدان کربلا میں شہید کیا گیا، کیونکہ یہ دونوں شہزادے جمال مصطفیٰ کے مظہر بھی ہیں، کمال مصطفیٰ کے مظہر بھی ہیں. تو اس شہادت کا ذکر زیادہ اس لیے ہوتا ہے کہ یہ نبی پاک کی شہادت کا ظہور ہے، اس لیے اس کا ذکر زیادہ ہوتا ہے. تو یہ جواب چونکہ شب عاشور میں رہ گیا تھا اس لیے میں نے اس کو بھی بیان کیا مختصرا. تفصیل بہت زیادہ ہے، پڑھنا ہو تو میرے والد صاحب کی کتاب شام کربلا پڑھ لیجئے گا. امام عالی مقام نے پانچ بھائی، چار بھتیجے، دو بھانجے، 18 سال کا جوان بیٹا، 6 ماہ کا کم سن بیٹا قربان کیا، 50 یا لگ بھگ دوست عقیدت مند جان نثاروں نے قربانی دی. اپنی عورتوں کا دشمن کے رحم و کرم پر، ان کے سلوک پر رہنا گوارا کر لیا، اپنی جان بھی دے دی. سجدے میں سر رکھ کر یہی کہا، مولا شکر ہے یہ سر اب بھی جھکا ہے تو تیری بارگاہ میں جھکا ہے، غیر کے آگے نہیں جھکا. ہاتھ نہیں دیا. وہ ہاتھ کیسا ہاتھ تھا؟ وہ کس شان والا ہاتھ تھا؟ وہ ہاتھ پلید کے ہاتھ میں نہیں دیا، سر دے دیا، جان دے دی، لیکن دین کو بچا لیا، دین کے اصولوں کو بچا لیا، دین کے نقشے کو بچا لیا، گلشن اسلام کو بچا لیا. کتنی تکلیف اٹھائی. لوگ کہتے ہیں کوئی کرامت کیوں نہیں دکھائی؟ میں اس کا بھی جواب دے چکا ہوں، میدان امتحان میں کرامت نہیں دکھائی جاتی، استقامت اور کردار یہ دکھایا جاتا ہے. امام پاک کو شہید کرنے کے بعد میں نے آپ کو بتایا تھا 121 تیر اس امام کے جسم میں لگے ہوئے پیوست. تاریخ تبری کے مطابق 14 وار آپ کی گردن پر تلوار سے کیے گئے گردن کاٹنے کے لیے، وہ گردن جسے مصطفیٰ چوما کرتے تھے، جو بوسا گاہ مصطفیٰ تھی. شاید اسی لیے چوما کرتے تھے کہ اس گردن نے اللہ کی راہ میں کٹنا ہے.
اب کے جسم مبارک سے کپڑے اتار لیے گئے، کوئی معمولی ظلم ہے؟ گھوڑے دوڑائے آپ کے جسم پر اور جسم مبارک کو کچلا، یہ کون شہزادے ہیں؟ نماز میں پڑھتے ہو، ان پر درود بھیجتے ہو، 50 سال ہوئے ہیں نبی پاک کو پردہ فرمائے اور نبی کی اولاد کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا۔ یزیدیوں نے اپنے مردوں کو دفن کیا گڑے کھود کر، مگر اہل بیت اطہار کے مقدس لاشیں اسی طرح بے گورو کفن، گور قبر کو کہتے ہیں، کفن آپ جانتے ہیں، بے گورو کفن رہنے دیے۔ اپنے ایریا میں ناچنے گانے لگے، طبلے ظفر کامیابی کے ڈھول پیٹنے لگے، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ کامیاب ہو گئے۔ کھانا پینا، نبی زادیوں کے سروں سے چادریں کھینچ لی، ان کا سامان لوٹ لیا، کوئی معمولی ستم نہیں ہے۔ کھلے آسمان کے نیچے رسول زادیاں بیٹھی، ان کے سامنے ان کے عزیزوں کی کٹی پھٹی لاشیں ہیں۔ صبر کا امتحان باہم کر رہی ہے، یہ کیسی شام ہے؟ ایسی شام اس چشم فلک نے شاید ہی دیکھی ہو۔ ہم واقعات سن لیتے ہیں، سنا لیتے ہیں کسی قدر، اپنا درد لفظوں میں بیان کر لیتے ہیں، مگر ہم اس کیفیت کا پورا اندازہ نہیں کر سکتے۔ حضرت سیدہ زینب بنت علی، امام علی مقام کی بہن، رضی اللہ عنہم، بیویوں کے ساتھ ظالموں نے خیموں کو جلا دیا، آگ لگا دی۔ بیہقی میں، مسند احمد میں، مشکات میں، تہذیب التہذیب میں، البدایہ والنہایہ میں، احیاء العلوم اور دیگر کتابوں میں موجود۔ جب امام علی مقام کو شہید کیا گیا، اسی وقت مدینہ منورہ میں مومنوں کی ماں حضرت ام سلمہ اور مکہ مکرمہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ابن عباس رضی اللہ عنہم نے خواب دیکھا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کسی سفر سے آئے ہیں، چہرے پر سفر کی وجہ سے کچھ غبار مس کر رہا ہے، برکت لے رہا ہے۔ امامہ شریف دستار کے پیچ ڈھیلے ہیں، ہاتھ میں بوتل ہے جس میں خون ہے، چہرے پر غم ہے۔ دونوں نے عرض کی، قربان جائیں، یہ آپ کا حلیہ شریف جو اس وقت ہے، کیا مطلب؟ یہ ہاتھ میں خون ہے، کیا ماجرا ہے؟ فرمایا، شہد تو قتل الحسین آنفا، میں حسین کی شہادت گاہ سے آیا ہوں، میرے بیٹے کو شہید کر دیا گیا، میں اپنے بیٹے اور اس کے رفقا کا خون جمع کرتا رہا،
اس بوتل میں ان کا خون ہے جس کو لے کر اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو رہا ہوں. کیا مطلب نبی پاک بنفس نفیس میدان کربلا میں موجود تھے، اپنے بیٹے کی قربانی کا منظر دیکھ رہے تھے. حضرت امام علی مقام جب مدینہ سے تشریف لے گئے تھے، آپ کی شہزادی بڑی بیٹی فاطمہ صغرا رضی اللہ تعالی عنہا اس وقت علیل تھیں، بیمار تھیں، آپ انہیں ساتھ نہیں لے گئے تھے. وہ فرماتی ہے میرے گھر کی دیوار پر ایک پرندہ آ کر بیٹھا اور اس نے آ کر کہا ان الحسین یقتل بکربلا، بے شک حسین کربلا میں قتل کر دیے گئے، شہید کر دیے گئے. شہزادی نے کہا او پرندے تو کیا کہہ رہا، تجھے پتہ ہے تو کیا کہہ رہا ہے؟ چادر اوڑھ کر مومنوں کی ماں حضرت ام سلمہ کے پاس گئی تو دیکھا وہ بھی رو رہی تھی. شہزادی نے بتایا پرندے کی بات تو ام المومنین نے خواب سنایا. سب کو اطلاع ہو رہی ہے امام پاک کی شہادت. کہنے والوں نے کہا، لکھنے والوں نے لکھا، سیدہ زینب رات کو میدان کربلا میں تھی، انہیں ایک سوار آتا نظر آیا، گھوڑے پر سوار تھا. وہ آتا نظر آیا تو جو بات ہوئی شاعر ترجمانی کرتا ہے، اٹھ بیٹھی زہرا دی جائی، پنجابی ہے، اٹھ بیٹھی زہرا دی جائی، جدوں لوگ تمامی ستے، پھڑ ہتھیار سردار پردیاں دی، اتے پہرا دین دی وتے، اک برقع پوش نظر پیوس، آوے گھوڑے اتے، اگے نامی وے تو بندے رب دے، ایتھے ہیں شہزادے ستے، ایتھے باغ نبی دا اجڑیا ہویا، ایتھے لاشے ہیں شہاں دے، مت قدم گھوڑے دا اتے لیاویں، ایتھے پیاسے ہیں دنا دے. سن آواز حیدر نے اگوں، اے کچھ بول سنایا، میں تے تد غریب دبا پہاں بچڑی، تیرا پہرا ویکھن آیا. وہ مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم تھے، شہید زندہ ہوتے ہیں، اللہ کی عطا سے جہاں جانا چاہتے ہیں چلے جاتے ہیں. سنے آواز حیدر نے اگوں، اے کچھ بول سنایا، میں تے تد غریب دبا پہاں بیٹی، تیرا پہرا ویکھن آیا.
ਉਦੋਂ ਕਿੱਥੇ ਸਵੇਂ ਬਾਬਲ ਅੜਿਆ, ਜਦੋਂ ਸ਼ਿਮਰ ਨੇ ਖੰਜਰ ਚਲਾਇਆ, ਅਕਬਰ ਦਾ ਢੰਗ ਅੱਖੀ ਡਿੱਠਾ, ਮੇਰਾ ਅਸਗਰ ਗਿਆ ਤੇ ਰਹਾਇਆ, ਸ਼ਾਲਾ ਮਰਨ ਨਾ ਵੀਰ ਕਿਸੇ ਦੇ, ਤੇ ਨਾ ਹੋਣ ਨਿਮਾਨੀਆਂ ਬਹਿਣਾ, ਜਿਸ ਭੈਣ ਨਿਮਾਨੀ ਦਾ ਵੀਰ ਨ ਕੋਈ, ਉਸਨੇ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਕੀ ਲੈਣਾ, ਹੱਥੀ ਪੁੱਤਰ ਬਰਾ ਭਤੀਜੇ ਕੁਹਾ ਕੇ ਤੇ, ਫਿਰ ਕੈਦ ਖਾਨੇ ਵੰਜ ਬਹਿਣਾ, ਸਬਰ ਗੁਲਾਮ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਦਰਦ ਮੰਦ ਨਹੀਂ ਸਹਿਣਾ। ਸੈਯਦਾ ਕਹਿ ਰਹੀ ਥੀ, ਭਾਈ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਸੇ ਆਪਕਾ ਕਫਲ ਲਾਊਂ, ਕੈਸੇ ਆਪਕੋ ਦਫਨਾਊਂ, ਮੈਂ ਯਹਾਂ ਖੁਦ ਪਰਦੇਸ ਮੇਂ ਹੂੰ, ਤੁਮਸਾ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਨਹੀਂ, ਖਸਤਾ ਤਨ ਨਹੀਂ, ਬਾਦੇ ਵਿਸਾਲ ਗੋਰ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਕਫਨ ਨਹੀਂ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਪਰਾਈ ਬਸਤੀ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਵਤਨ ਨਹੀਂ, ਵਾਕਿਫ ਯਹਾਂ ਕਿਸੀ ਸੇ ਯੇ ਬੇਕਸ ਬਹਿਨ ਨਹੀਂ, ਲਾਕਰ ਕਫਨ ਪਹਿਨਾਤੀ ਮੈਂ ਮਜ਼ਲੂਮ ਭਾਈ ਕੋ, ਹੋਤਾ ਅਗਰ ਵਤਨ ਤੋ ਮੈਂ ਦਫਨਾਤੀ ਭਾਈ ਕੋ। ਇਮਾਮ ਪਾਕ ਕਾ ਸਰੇ ਅਨਵਰ ਖੌਲੀ ਬਿਨ ਯਜ਼ੀਦ ਕੇ ਪਾਸ ਥਾ, ਵੋ ਬੜੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕੇ ਸਾਥ ਲੀਏ ਉਸਕੋ ਅਪਨੇ ਘਰ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਔਰ ਘਰ ਮੇ ਲੈ ਜਾ ਕਰ ਉਸਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਫਰਸ਼ ਪਰ ਵੋ ਸਰ ਰੱਖ ਦੀਆ, ਔਰ ਇੱਕ ਬਰਤਨ ਲੈ ਕਰ ਉਸਕੋ ਢਾਂਪਨੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀ, ਔਰ ਬਿਸਤਰ ਪਰ ਜਾ ਕਰ ਲੇਟ ਗਿਆ। ਉਸਕੀ ਬੀਵੀ ਕਾ ਨਾਮ ਨਵਾਰ ਥਾ, ਉਸਨੇ ਪੁੱਛਾ ਕਹਾਂ ਸੇ ਆਏ ਹੋ, ਕਿਆ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ? ਉਸਨੇ ਕਹਾ ਨਵਾਸਾ ਰਸੂਲ ਕਾ ਸਰ ਲੈ ਕਰ ਆਇਆ। ਉਹ ਕਹਿਣੇ ਲੱਗੀ, ਲੋਕ ਘਰ ਆਤੇ ਹੈ, ਫਲ ਲਾਤੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਤੋਹਫਾ ਲਾਤੇ ਹੈ, ਤੂੰ ਬਦਬਖਤ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੈ ਨਬੀ ਕੇ ਨਵਾਸੇ ਕਾ ਸਰ ਲਾਇਆ ਹੈ, ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਆਦਮੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਆਦਮੀ ਹੈ ਤੂੰ, ਰਾਤ ਕਾ ਵਕਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਹੀਂ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਤੀ, ਮਗਰ ਅਬ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਰਹੂੰਗੀ, ਤੇਰੇ ਜੈਸੇ ਸ਼ਖਸ ਕੇ ਸਾਥ ਰਹਿਣਾ ਮੁਝੇ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ। ਯੇ ਸੋ ਗਿਆ, ਨਵਾਰ ਕਹਿਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਆਈ ਸਰੇ ਅਨਵਰ ਕੇ ਪਾਸ। ਅਲਬਿਦਾਇਆ ਤਬਰੀ ਮੇਂ ਇਬਨ ਅਸੀਰ ਮੇਂ ਰਿਵਾਇਤ ਮੌਜੂਦ, ਉਹ ਕਹਿਣੇ ਲੱਗੀ, ਮੈਨੇ ਦੇਖਾ ਚਮਕਤੇ ਹੂਏ ਨੂਰਾਨੀ ਪਰਿੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਥੇ, ਔਰ ਸਰੇ ਅਨਵਰ ਕਾ ਤਵਾਫ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ, ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਬੈਠੀ ਇਹ ਮੰਜ਼ਰ ਦੇਖਦੀ ਰਹੀ। ਸੁਬਹ ਹੋਈ, ਉਸ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨੇ ਸਰੇ ਅਨਵਰ ਕੋ ਲਿਆ, ਇਧਰ ਆਪਕੋ ਬਤਾਊਂ, ਇਬਨ ਹਜਰ ਅਸਕਲਾਨੀ, ਇਮਾਮ ਬੈਹਕੀ, ਹਾਫਿਜ਼ ਅਬੂ ਨੁਆਇਮ, ਅਲਾਮਾ ਇਬਨ ਕਸੀਰ, ਇਬਨ ਹਜਰ ਮੱਕੀ, ਇਮਾਮ ਸਯੂਤੀ ਔਰ ਸ਼ਾਹ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮੁਹੱਦਿਸ ਦੇਲਵੀ, ਇਨ ਲੋਗੋ ਨੇ ਰਿਵਾਇਤ ਨਕਲ ਕੀ ਹੈ। ਇਮਾਮ ਆਲੀ ਮਕਾਮ ਕੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪਰ ਖੂਨ ਬਰਸਾ, ਆਸਮਾਨ ਸੇ ਸ਼ਬਨਮ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੂਨ ਬਰਸਾ, ਯੇ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਬਹੁਤ ਗਜ਼ਬ ਮੇਂ ਹੋਣੇ ਕੀ ਅਲਾਮਤ। ਤੀਨ ਦਿਨ ਤੱਕ
اندھیرا رہا۔ 6 ماہ تک آسمان کے کنارے سرخ رہے۔ کہا جاتا ہے اب بھی جو افق پر کناروں پر سرخی ہوتی ہے وہ واقعہ کربلا سے پہلے نہیں دیکھی گئی۔ امام ابن سیرین وہ بھی تائید کرتے ہیں کہ شفق کے ساتھ آسمان پر جو سرخی ہوتی ہے وہ امام پاک کی شہادت سے پہلے نہیں دیکھی گئی۔ جنوں نے نوحے کیے، متعدد لوگوں نے خواب دیکھے قاتلان حسین کے لیے کہ یہ سب کے سب دوزخی ہیں۔ یزیدی لشکر نے 17 سر وہ لیے، اور ان بیویوں کو قیدی بنا کر اونٹوں کی ننگی پیٹھ پر بٹھایا۔ 17 سر ساتھ لے لیے، ان بیویوں کو لیا، اور قافلے کی شکل میں یہ لوگ کوفہ روانہ ہوئے۔ ابن زیاد بد نہاد نے دربار لگایا، اس کے دربار میں ان بیویوں کو بھی پیش کیا گیا، سروں کو بھی پیش کیا گیا۔ ایک تشت میں، تھال میں امام علی مقام کا سر انور ابن زیاد کے سامنے پیش کیا گیا۔ حضرت زید ابن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ وہاں موجود تھے، عمر رسیدہ بوڑھے ہو چکے تھے۔ ابن زیاد نے امام کے سر انور پر چھڑی ماری تو یہ بول اٹھے، اپنی چھڑی کو پرے کر، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے ان لبوں کو، اس چہرے کو مصطفیٰ چوما کرتے تھے۔ ابن زیاد فخر کے کلمے کہنے لگا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اس نے کہا، الحمدللہ الذی فضحکم وقتلکم، معاذ اللہ۔ سب تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے تمہیں قتل کیا۔ معاذ اللہ اس کے گندے الفاظ میں ترجمہ نہیں کر رہا، سیدہ زینب سے برداشت نہیں ہوا، فرمانے لگی، الحمدللہ الذی اکرمنا بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم وطہرنا تطہیرا۔ سب تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے اپنے نبی کی وجہ سے ہمیں عزت دی ہے۔ یہ کہنے لگا، اب بھی بولتی ہو؟ اس کو ان کا یہ جواب دینا اچھا نہیں لگا۔ قاتل نے سر انور پیش کرتے ہوئے کہا، میرے اونٹوں کو سونے چاندی سے بھر دو، کیونکہ میں نے بہت بلند مرتبہ سردار کو قتل کیا ہے، وہ سردار جو حسب نسب اور انسانوں میں افضل اور بہتر تھا، ماں باپ کے لحاظ سے بھی۔ ابن زیاد نے کہا، جب تیرے نزدیک وہ اتنے اچھے تھے تو تو نے ان کو قتل کیوں کیا؟ تو ان کی تعریف کر رہا ہے، اس کو پسند نہیں آئی تعریف، اس نے حکم دیا اس کو بھی قتل کر دو۔ وہ جو لالچ لیے ہوا تھا سونے چاندی کا، اس کو کچھ ہاتھ، دنیا بھی گئی عقبا بھی گئی، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔
ابن زیاد کی نظر پڑی امام عالی مقام کے فرزند سیدنا علی اوسط زین العابدین پر، کہنے لگا یہ کون ہے؟ اسے بتایا گیا کہ یہ حسین کا ایک بیٹا، یہ مقابلے پر نہیں آیا، تو کہنے لگا خدا نے اسے قتل کیوں نہیں کیا؟ حضرت امام زین العابدین نے بڑے آرام سے کہا اللہ یتوفی الانفس حین موتہا، اللہ ہی لوگوں کی جانوں کو قبض کرتا ہے ان کی موت کے وقت، یعنی آپ نے کوئی گھبراہٹ پریشانی ظاہر نہیں کی، ایمان کا مظاہرہ کیا۔ کہنے لگا تسلی کرو، اگر یہ بالغ ہے تو ان کو قتل کر دو۔ امام زین العابدین نے یہ بات سن کر کہا پھر ان عورتوں کو کس کے سپرد کرو گے؟ سیدہ زینب نے اپنے بھائی کے اس بیٹے بھتیجے کو اپنی آغوش میں لے لیا اور بڑے درد کے ساتھ روئیں۔ حضرت امام زین العابدین ہرگز خوفزدہ نہیں تھے، آپ نے فرمایا کسی متقی شریف آدمی کو ان عورتوں کے ساتھ کر دو، قرابت کا لحاظ کرتے ہوئے، اللہ نے بچانا تھا۔ ابن زیاد کی توجہ ہٹ گئی، اس کا دل پسیج گیا۔ لوگوں نے کہا جب یہ مقابلے پر نہیں آیا، عورتوں کے ساتھ ہے، چھوڑ دو، اللہ نے بچانا تھا، بچا لیا۔ ادھر قبیلہ بنو اسد، قریہ غازریہ، یہ کربلا کے پڑوس میں ایک چھوٹی سی بستی تھی نہر فرات کے کنارے پر، وہ لوگ اس لشکر کے جانے کے بعد آئے اور انہوں نے شہدائے کربلا کو دفنایا۔ ابن زیاد نے حکم دیا، کوفہ کی بڑی مسجد جامع مسجد جو آج بہت بڑی تعمیر ہو چکی ہے، اس میں اجتماع کرو، لوگوں کو جمع کرو۔ لوگ جمع ہو گئے، ابن زیاد وہاں آ کر لوگوں سے مخاطب ہوا، خطبہ پڑھ کے اس نے یزید کی تعریف کی، حضرت امام حسین اور حضرت علی رضی اللہ عنہم کے بارے میں غلط باتیں کی، ان کی برائی کی، ان کو جھوٹا کہا۔ حضرت عبداللہ بن عفیف ازدی، یہ حضرت علی کے دوستوں میں سے تھے، بہت زیادہ عمر ہو گئی تھی، نابینا ہو گئے تھے، شہادت کی تمنا کیا کرتے تھے، مگر اب عمر زیادہ ہو گئی، بینائی نہیں رہی، تو مسجد میں ہی زیادہ وقت گزارتے تھے۔ جب انہوں نے حضرت علی اور حضرت امام حسین کے بارے میں ابن زیاد کے الفاظ سنے، بول پڑے، او ابن زیاد تو جھوٹا ہے، تیرا باپ جھوٹا تھا، تم برے ہو، حضرت امام بہت اچھے، ان کے باپ بہت اچھے۔ بھری محفل میں ابن زیاد کو اس کے باپ کو برا کہا گیا تھا، وہ کیسے برداشت کرتا؟ اس نے حکم دیا اس کو قتل کر دو۔ اس طرح ان کی شہادت کی تمنا بھی پوری ہو گئی، اس ظالم نے ان کی لاش کو بازار میں لٹکوا دیا، سروں کو اور عورتوں کو بازار میں پھیرانے کا حکم دیا۔ یزیدیت سے جو لوگ آج ہمدردی کرتے ہیں، ان سے پوچھنا چاہتا ہوں
आपकी बहन बेटी को कोई बाजार में फिराए तो कैसा लगेगा? ये रसूल जादियां, इनकी शान कुरान और हदीस बयान करती है। इब्ने ज़ियाद का हुक्म था, गलियों बाजारों में फिराओ ताकि लोग डर जाएं और दोबारा कोई यजीद के खिलाफ बोलने की जुरत न करे। मक्तल इब्ने नुम्मा जिलाउल उयून, शिया मजहब की किताबें हैं, उठा के देखें। लोग इन सरों को देखकर, औरतों को देखकर मातम करते थे, सीना पीटते थे, रोते थे। सैयदा ज़ैनब ने, सैयदा उम्मे कुलसूम ने और इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने उन लोगों के सामने खुतबे दिए, कूफियों अब रोते हो, मातम करते हो, ये बताओ नवासे रसूल को ख़त लिखकर बुलाया किसने था, बैत किसने की थी, जान माल कुर्बान करने का यकीन किसने दिलाया था, अब रोते हो, हुकूमत के साथ मिलकर उनको कत्ल करके अब रोते हो। हम बद्दुआ करते हैं तुम कयामत तक इसी तरह रोते पीटते रहो। शिमर हौली जहर बिन कैस इब्ने ज़ियाद ने इनको कहा कि ये सर भी और ये कैदी भी लेकर दमिश्क में यजीद के पास जाओ। ना इमाम अली मकाम के शहजादे को जंजीरों में जकड़ा गया, क्या जुर्म था उनका? उस शहजादे को जंजीरों में, रस्सियों में जकड़ कर ले जाया गया, बीबियों को उसी तरह ऊंटों की नंगी पीठ पर बिठाया गया। इब्ने ज़ियाद ने कहा रास्ते में जहां कहीं तुम्हें लोग नजर आए तशहीर करना, बताना ये कौन लोग हैं और माज़ल्ला बागियों का अंजाम क्या होता है, इस तरह की बातें करना। ये लोग सफर कर रहे हैं, वाकयात में है कि रास्ते में अहले किताब का एक माबद, गिरजा, कनीसा, चर्च आया। राहिब जो अंदर था उसको दरो दीवार से रोने की आवाजें आने लगी। वो बड़ा हैरान, इतनी शिद्दत से कौन रो रहा है? वो कमरों में घूमा, कोई रोने वाला नजर नहीं आया मगर आवाजें आ रही है। बाहर निकला तो उसको एक काफिला नजर आया, नेजों पर सर थे और कुछ लोग ऊंटों पर सवार थे। उसने देख के कहा जरूर कोई बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, इसलिए दरो दीवार से रोने की आवाजें आ रही हैं। अल्लामा इब्ने कसीर, उन्होंने भी इस वाक़े को लिखा। जब ये काफिला करीब आया उसने कहा तुम लोग कौन हो? राहिब ने पूछा इनसे, कहा हम यजीद के सिपाही हैं। ये किन के सर हैं? उन्होंने कहा आपने हमारे नबी का नाम सुना होगा। राहिब ने कहा तुम्हारे नबी को कौन नहीं जानता? उसने कहा ये उनकी बेटी के बेटे का सर है और साथ में ये उनके रिश्तेदारों के सर है और ये औरतें उन्हीं की घर की औरतें हैं, इन्होंने यजीद की हुकूमत को नहीं माना था, इनको कत्ल किया गया है और अब हम इनका सर लेकर यजीद के पास जा रहे हैं। राहिब को समझ आ गई दरो दीवार से रोने की आवाजें क्यों आ रही थी। उसने कहा
تم نے آگے بھی کہیں جا کے ٹھہرنا ہوگا، یہاں ٹھہر جاؤ، کھانا پینا بھی ملے گا، ان عورتوں کو سواریوں سے اتارو، میرے پاس کمرہ ہے، یہ کچھ دیر آرام کر لیں، اور یہ اپنے نبی کے بیٹے کا سر مجھے ایک رات کے لیے دے دو، صبح جب جاؤ گے تو لیتے جانا۔ انہوں نے کہا نہیں، ہم ایسا نہیں کر سکتے۔ راہب نے دیکھا یہ نہیں مان رہے، اس نے کہا میری زندگی بھر کی کمائی 80,000 درہم 80,000 درہم ہے میرے پاس، وہ لے لو اور یہ سر ایک رات کے لیے مجھے دے دو۔ درہموں کا نام سن کے لالچ جاگ اٹھی، پتہ نہیں یزید کچھ دے گا یا نہیں، یہ جو مل رہے ہیں یہ کیوں چھوڑیں، اور ہم موجود ہیں، یہ کہاں لے کے بھاگ جائے گا۔ ان کا جی پہلے دے دو، درہم پہلے دے دو۔ اس نے درہم پہلے دے دیے، انہوں نے اچھی طرح دیکھ بھال کر لے لیے تھیلیاں درہم کی، دیکھ لی، لے لیے۔ خواتین کے لیے کمرہ صاف کر دیا راہب نے، وہ اندر آ گئیں، دروازے پر کھڑا ہو کے کہنے لگا یقیناً آپ لوگوں کے ساتھ بہت ظلم ہوا، میں نے در و دیوار سے رونے کی آوازیں سنی ہیں، میں مسلمان تو نہیں ہوں مگر انسانی طور پر بھی مجھے جو احساس ہے، میں نے اپنی زندگی بھر کی کمائی دے کر آپ کی خدمت کا موقع لیا ہے، آپ اس کمرے میں آرام کے ساتھ ہیں، کوئی آپ کو تنگ نہیں کرے گا، آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو مجھے بتائیں، خادم موجود ہیں۔ بیبیوں نے دعائیں دی۔ یہ امام پاک کے سرے انور کو لے کر اپنے خاص کمرے میں آ گیا، پانی لیا اور تھال لیا، سرے انور کو اس نے دھویا، خون جتنا لگا ہوا تھا صاف کیا، جہاں جہاں گرد و غبار تھا اس کو دھویا، صاف کیا۔ بظاہر یہ امام کے سر کو صاف کر رہا تھا، حقیقت میں امام اس کے دل و دماغ کو صاف کر رہے تھے۔ اس نے سرے انور کو خوشبو لگائی اور اونچی جگہ پر سامنے رکھ کر زیارت کرنے لگا۔ اس نے دیکھا امام کے سرے انور سے نور نکل کر اوپر جا رہا ہے، دل کی آنکھیں کھل گئیں، اس نے امام کے سرے انور سے گرد و غبار کو دور کیا تھا، امام نے اس کے دل سے کفر اور بدعقیدگی کو دور کر دیا، بے ساختہ اس کی زبان سے کلمہ شہادت جاری ہو گیا، مسلمان ہو گیا۔ مسلمان ہونے کے بعد تو اب اس کی عقیدت ابھر آئی، سرے انور کو چومنے لگا، اس سے اپنے آپ کو ملنے لگا، رونے لگا۔ امام نے اس کے لیے کیا انتظام کیا، یہ کہہ رہا تھا میری بہت خواہش تھی میں آپ سے ملوں، آپ سے سوال کروں دین کے بارے میں، آپ میری تسلی کر دیں تو میں ایمان لے آؤں۔ امام نے گویا جواب دیا، تو نہیں آیا، ہم خود آ گئے ہیں، اور ہر سوال کا جواب تیرے اپنے آ کر یہاں پر اس روحانیت سے دے رہے ہیں۔ اس نے بیویوں کو اپنے مسلمان ہونے اور سر انور کی کرامت کی خبر دی، ان کو بھی بہت خوشی ہوئی، انہوں نے دعائیں دی۔ صبح وعدے کے مطابق روتے ہوئے اس نے سر انور کو واپس کیا۔ ظالموں نے دیکھا کہ راہب نے کس طرح سر انور کو صاف کیا،
انہوں نے پھر بھی کوئی عبرت نہیں پکڑی، پھر اسی طرح اس کو نیزے پر چڑھا لیا. یہ چلنے لگے تو جو کنیسہ کی دیوار تھی اس پر اسی وقت ایک ہاتھ نمودار ہوا اور اس نے شعر لکھا، اور دوسری روایت میں لکھا ہوا دیکھا، اترجو امتن قتلت حسینا شفاعت جدہ یوم الحساب. وہ لوگ جنہوں نے نبی کے شہزادے کو قتل کیا ہے، کیا وہ بھی یہ امید رکھتے ہیں کہ ان کے نانا کی شفاعت ان لوگوں کو ملے گی؟ پوچھنے لگے، راہب صاحب یہ شعر کب کا لکھا ہوا ہے؟ راہب نے کہا، میں نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، تمہارے نبی کی ولادت سے 500 سال پہلے کا لکھا ہوا. اس کے باوجود انہوں نے کوئی سبق حاصل نہیں کیا. دنیا پرست و دین سے منہ موڑ کر تمہیں دنیا ملی، نہ عیش و طرب کی ہوا ملی. یہ لوگ چل پڑے، کچھ دور جا کر کہنے لگے، یہ اکٹھے اتنے پیسے ہیں ہمارے پاس، شہر میں جائیں گے تو یزیدی لوگ ہم سے کہیں چھین نہ لیں، ان کو بانٹ لیتے ہیں. انہوں نے وہ تھیلیاں جو چھان پھٹک کر لی تھیں اچھی طرح، جب ان کو کھولا تو وہ درہم ٹھیکریاں بن چکے تھے، اور ان کے دونوں طرف آیتیں لکھی ہوئی تھیں، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. اللہ تعالی کو کیا گمان کر رہے ہو، یہ ظالم جو کچھ کر رہے ہیں اللہ بے خبر نہیں ہے؟ کیا سمجھتے ہیں اللہ کو پتہ نہیں؟ اور دوسری طرف عنقریب ظالم جان لیں گے، وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. عنقریب ظالم جان لیں گے ان کا انجام کیا ہوتا ہے، انہیں کس کروٹ پلٹا جاتا ہے. انہوں نے پھر بھی سبق حاصل نہیں کیا، وہیں گڑے کھود کر وہ ٹھیکریاں دفن کر دی. سفر کرتے ہوئے یہ لوگ دمشق پہنچے، ملک شام کا وہ شہر دمشق، وہاں پہنچے. یزید کے دربار میں جا رہے ہیں، دمشق والے دیکھ کر حیران، سر ہیں، بیبیاں ہیں، قیدی ہیں. لوگ یزید کے دربار میں جمع ہونے شروع ہو گئے. دربار یزید میں ان سب کو پیش کیا گیا، سر حسین اس یزید پلید کے سامنے رکھا گیا، اس نے بھی امام کے چہرے پر چھڑی ماری. حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ عنہ وہاں موجود تھے، انہوں نے یزید کو ٹوکا، اپنی چھڑی کو ہٹا، تجھے نہیں معلوم تو کہاں چھڑی مار رہا ہے، یہاں رسول اللہ بوسے دیا کرتے تھے. وہاں حضرت زید بن ارقم تھے، یہاں حضرت ابو برزہ اسلمی. یزید نے اس وقت جو الفاظ کہے کتابوں میں موجود ہیں، ان الفاظ کی بنا پر چار اماموں میں سے ایک امام، امام احمد بن حنبل نے یزید کے کفر کا فتویٰ دیا. اس پلید نے کہا، بدر میں جو میرے بڑے مارے گئے تھے میں نے ان کا بدلہ لے لیا ہے. اس نے یہاں تک کہا کہ نبی پر نبوت نہیں اتری، وہ لوگوں سے کھیلتے تھے، کوئی ان پر وحی وغیرہ نہیں آتی تھی. حضرت
علامہ محمود آلوسی نے لکھا ہے یہ منکر نبوت، بنی ہاشم ملک سے کھیلتے رہے، میں عتبہ کی اولاد سے نہ ہوتا اگر میں اولاد احمد سے بدلہ نہ لیتا۔ ان اشعار پر امام احمد نے اس کے کفر کا فتویٰ دیا۔ سننے والوں دھیان سے سننا، یہ خوش ہوا۔ لوگ کہتے ہیں یزید نے حکم نہیں دیا، یہ یزید کے پتہ نہیں چہیتے لاڈلے، اس کے حامی کہاں سے آ گئے کہ یزید نے خود کوئی حکم نہیں دیا، یہ اس کے چاہنے والے شاید اپنا انجام اس کے ساتھ چاہتے ہیں۔ یزید نے اس وقت دیکھا کہ لوگ میرے خلاف ہو جائیں گے، اس نے سیاسی طور پر کہا ابن زیاد نے اچھا نہیں کیا، میں ہوتا تو ایسا نہ کرتا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں ابن زیاد کو گورنر لگایا کس نے تھا، قتل کا حکم دیا کس نے تھا؟ اور اگر تو کہتا ہے کہ میں ایسا نہ کرتا تو اس کے بعد یزید نے ابن زیاد کو سزا کیوں نہیں دی، اس کو گورنری سے ہٹایا کیوں نہیں، قاتلین کو سزا کیوں نہیں دی؟ جو آج یزید کو بچانا چاہتے ہیں وہ تو نہیں بچیں گے، اس کے ساتھ خود بھی اسی کے کھاتے میں جائیں گے۔ یزیدیت سے جو اظہار بیزاری نہیں کرتے، وہ کلمہ گو شریعت سے وفاداری نہیں کرتے۔ میرے دوستو اور بزرگو، اس یزید پلید کے پاس اس وقت جو لوگ تھے، ان میں قیصر روم کا سفیر موجود تھا۔ اب دھیان سے یہ بات سننا، اس نے کہا ہمارے ملک میں ایک جزیرہ آئی لینڈ ہے، وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گدے کے کھر کا پاؤں کا نشان ہے، حضرت عیسیٰ کے گدے کے کھر کہتے ہیں آپ یا جو بھی، اس کے پاؤں کا نشان ہے ایک جزیرے میں، ہم سب لوگ ہر سال بڑے ادب سے اس کی زیارت کرتے ہیں، گدے کے پاؤں کا نشان، تم نے اپنے نبی کے بیٹے کو قتل کر دیا، تم لوگ بہت برے لوگ ہو، تم اچھے لوگ۔ ذمی یہودی جو ٹیکس دے کے رہتے ہیں نا، رعایا بن جاتے، ایک یہودی بیٹھا تھا ذمی، اس نے کہا میں حضرت داؤد علیہ السلام کی اولاد ہوں، اور میرے اور ان کے درمیان 70 پشتیں گزر چکی ہیں، میرا باپ پھر اس کا باپ پھر اس کا باپ، اس طرح 70 پشتیں گزر چکی ہیں، آج بھی لوگ میرا ادب کرتے ہیں 70ویں پشت ہونے کے باوجود، اور تم نے اپنے نبی کے بیٹے کو قتل کر دیا، 50 سال ہوئے ابھی۔ اس یزید کے دربار میں ایک شخص بیٹھا ہوا تھا، اس کی نظر امام کی بیٹی پر پڑی، کہنے لگا یزید یہ لڑکی مجھے دے دو، کتنی بڑی گستاخی۔ جب اس نے یہ کہا وہ شہزادی حضرت زینب کو لپٹ گئی، حضرت زینب نے کہا تو ہرگز اس لڑکی کو نہیں لے سکتا۔ اب یزید کا جواب سنو، یزید کہنے لگا میں چاہوں تو دے دوں، میں چاہوں تو، سن رہے ہیں گستاخی، اس پلید کی حرکتیں سن رہے ہیں آپ؟ سیدہ زینب نے کہا تو نہیں دے سکتا،
جب تک تو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے تو ایسا نہیں کر سکتا، دین سے نکل جا، مرتد ہو جا، پھر تو کہہ سکتا ہے. اب اس کے لیے مشکل ہو گئی، وہ چپ ہو گیا. لیکن کتنی بڑی گستاخی. یزید نے عورتوں کو تو اپنے گھر میں بھیج دیا، سروں کو پھیرانے کا حکم اس نے بھی دیا کہ دمشق کے گلی بازار میں سڑکوں پر ان سروں کو پھیراؤ. اگر واقعی وہ اس کو افسوس ہوتا تو وہ ایسا کرتا؟ شرح الصدور اور دیگر کتابوں میں موجود امام پاک کا سر انور نیزے کی نوک پر ہے. 20 دن یا زیادہ ہو چکے ہیں جسم سے جدا ہوئے، گلیوں میں پھرایا جا رہا ہے. منہال بن عمر تابعی ہیں، ایک گھر سے قرآن پڑھنے کی آواز آ رہی ہے. پڑھنے والا سورہ کہف پڑھ رہا ہے. ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. اصحاب کہف اور رقیم کا واقعہ عجیب ہے ہماری نشانیوں میں سے. امام پاک کا سر انور نیزے کی نوک پر بولا، اعجب من اصحاب الکہف قتلی و حملی. اے اصحاب کہف کا واقعہ پڑھنے والے، میرا اس طرح قتل ہونا اور میرے سر کو اس طرح پھرایا جانا یہ اصحاب کہف کے واقعے سے زیادہ عجیب ہے. شہید زندہ ہوتے، امام کا سر انور بول رہا ہے. کچھ سمجھ آ رہی ہے امام کی شان کی؟ تر و تازہ ہے، بو نہیں آ رہی. میرے آپ کے جسم دفن نہ کیے جائیں، بو مارنے لگ جاتے ہیں. امام کے سر انور سے خوشبو آ رہی ہے. یزید کے گھر میں 3 دن تک ماتم ہوا، ان کی عورتوں نے، لڑکیوں نے آ کے ماتم کیا. یزید نے گھر والوں کو کہا ان کے ساتھ بہت برا ہوا ہے، ان سے ہمدردی کرو. سامان جو لوٹ لیا گیا تھا 10 گنا زیادہ کر کے یزید نے ساز و سامان دیا. یا وہ سامان امام کی جان کا یا عزیز و اقارب کا بدل ہو سکتا؟ حضرت نعمان بن بشیر کو بلایا، سواریوں کا انتظام کرو اور ان لوگوں کو بخیر و عافیت مدینہ منورہ پہنچاؤ. حضرت نعمان بن بشیر نے سواریاں تیار کی، پردے والی سواریاں، آرام دے. یہ قافلہ دمشق سے مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوا. سیدہ زینب نے کہا، ہماری خواہش ہے ہم پھر کربلا جائیں، ہم دیکھیں کہ ہمارے عزیزوں کے مقدس لاشیں اسی طرح بے گور و کفن ہیں یا کسی نے دفنا دیے. ہم چاہتے ہیں اس راستے سے جائیں. حضرت نعمان نے کہا، جو حکم. یہ قافلہ چلتے ہوئے پھر کربلا آیا. جس روز یہ کربلا پہنچے تھے، امام پاک کی شہادت کو 40 روز گزر چکے تھے. چہلم 40واں، کھچڑا، دالیں، چاول، روٹی، گوشت ملا کر، جس کو آپ کی زبان میں آج کل لوگ حلیم کہتے ہیں، اصل لفظ لحیم ہے، مگر بولنے میں لوگوں نے حلیم، جس طرح قفلی کو قلفی کہہ دیا اسی طرح لحیم کو حلیم کہنے لگ گئے. اصل لفظ کھچڑا. وہ بنایا ہوا تھا، یہ جو آج تک لوگ اس موقع پر وہ لحیم بناتے ہیں، یہ اسی کی یادگار ہے. لوگ جمع تھے. جب یہ قافلہ پہنچا،
سب کی چیخیں نکل گئی، یہاں ہمارے خیمے تھے، یہاں ہمارے اونٹ تھے، یہاں ہمارا سامان رکھا تھا، یہاں کس کی لاش تھی، یہاں کس کی لاش تھی، وہ سارا منظر پھر نگاہوں میں گھوم گیا۔ ایک رات اس قافلے نے کربلا میں قیام کیا، سیدہ زینب ایک ایک کی قبر پر جاتی تھی، سلام پیش کرتی تھی۔ آج بھی اگر کربلا جاؤ تو وہاں پر چند قبریں الگ ہیں اور کچھ قبریں اکٹھی ہیں۔ اس وقت اتنا اہتمام کی گنجائش نہیں تھی۔ سیدنا امام حسین، آپ کے فرزند علی اکبر اور علی اصغر، ان تینوں کی قبریں ایک ساتھ ہیں۔ حبیب ابن مظاہر اور دیگر کی کچھ کی قبریں الگ ہیں، باقی تمام شہداء کی قبر ایک جگہ۔ سیدہ اپنے بھائی کی قبر پر آئیں، تو روتے ہوئے جو کچھ کہا شاعر اپنے لفظوں میں ترجمانی کرتا ہے۔ بولی زینب یہ تربت پہ آ کر، کربلا سے میں جاتی ہوں بھائی، ہجر میں تیرے ہوں سخت مضطر، کربلا سے میں جاتی ہوں بھائی، خون آلودہ تیرا بدن تھا اور میسر نہ گور و کفن تھا، ہائے کیسا یہ رنج و محن تھا، کربلا سے میں جاتی ہوں بھائی، کوئی سر پر ہمارے نہیں ہے، ہے جو عابد وہ زار و حزین ہے، سخت کلثوم اندوہگی ہے، کربلا سے میں جاتی ہوں بھائی، ہائے کس کس کو تسکین دوں گی، جا کے صغرا سے میں کیا کہوں گی، ہجر میں کیسے زندہ رہوں گی، کربلا سے میں جاتی ہوں بھائی۔ بولی زینب یہ تربت پہ آ کے، کربلا سے میں جاتی ہوں بھائی۔ روتے ہوئے اس قافلے نے کربلا والوں کو الوداع کہا اور مدینے کی طرف روانہ ہوئے۔ جب آئے تھے
72 اور خواتین ملا کر 82 تھے۔ اب یہ لوگ اکیلے جا رہے ہیں، ادھر مدینہ منورہ میں ان کے آنے کی خبریں پہنچ چکی تھی۔ مدینہ والوں نے شہر سے باہر نکل کر ان کا استقبال کیا۔ حضرت ام سلمہ، حضرت محمد بن حنفیہ، ام لقمان بنت عقیل اور دیگر اہل بیت کے افراد نے اس قافلے کا استقبال کیا۔ حضرت ام سلمہ مومنوں کی ماں ایک ایک سے لپٹتی، روتے روتے، اپنے حواس ظاہری پر قابو نہ رکھتی، پھر دوبارہ دوسری بی بی کو لپٹتی، پھر روتی۔ حضرت فاطمہ صغریٰ کہہ رہی تھی، پھوپھی میرا بھائی اکبر کہاں ہے؟ میرے بابا کو کہاں چھوڑ آئی ہو؟ میرا ننّا منا بھائی اصغر کہاں ہے؟ حضرت امام زین العابدین صبر و ضبط کا پیکر بنے ہوئے تھے۔ فرمایا، ابا جان نے کہا تھا صبر کرنا، صبر کرو، چلو شہر میں چلو۔ مدینے والوں کا کہنا ہے، مدینے میں دو مرتبہ قیامت کا منظر دیکھا گیا۔ ایک اس دن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا سے پردہ فرمایا، اور ایک اس دن جب یہ کربلا والے واپس مدینہ آئے۔ حضرت امام زین العابدین نے کہا، مجھے ابا جان نے کہا تھا جب کبھی مدینہ پہنچو تکلیفیں مصیبتیں سہتے ہوئے، سب سے پہلے نانا جان کے روضے پر جانا، ہم گھروں میں بعد میں جائیں گے، پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر جائیں گے۔ یہ قافلہ مسجد نبوی آیا۔ امام زین العابدین جو اس وقت تک صبر و ضبط کا بند اپنے اوپر باندھے ہوئے تھے، روضہ رسول پر آئے تو وہ بند کھل گیا۔ اتنا ہی کہنا تھا، نانا جان اپنے نواسے کا سلام قبول کرے۔ آپ اس شدت سے روئے، سب لوگ رونے لگ گئے۔ آپ نے کہا، نانا تیرا کلمہ پڑھنے والوں نے ہم سے بے وفائی کی، نانا جان آپ کا کلمہ پڑھنے والوں نے ہمارا پانی بند کیا۔ آنکھوں دیکھا حال سنانے لگے، لوگوں نے کہا، زین العابدین ہم سے سنا نہیں جا رہا، ہم سے برداشت نہیں ہو رہا، بس کرو۔ یوں لگ رہا تھا قبر رسول ہل رہی ہے، اور حضور فرما رہے ہیں، زین العابدین مجھے کیا سنا رہے ہو، میں تو خود کربلا میں موجود دیکھ رہا تھا۔ یہ قافلہ پھر بقیع شریف میں مخدومہ کائنات ام السادات، ام الائمہ، سیدہ تو نساء العالمین، سیدہ تو نساء اہل الجنہ، کونین کی اس عظیم مرتبت خاتون امام حسین کی والدہ کی قبر پہ گئے، وہاں سلام کیا۔ حضرت سیدنا امام زین العابدین، آپ کے سامنے کھانا آتا تو آپ رونے لگ جاتے، پانی آتا تو آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گرتے۔ انہیں کربلا والوں کی پیاس، خود بھی تو وقت گزارا تھا، یاد آتی۔ بہت کم غذا کھاتے تھے، اکثر روزہ رکھتے تھے۔
امام علی مقام کا سر انور، اس کے ساتھ کیا ہوا؟ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے امام کے سر انور کو واپس کربلا لا کر امام کے جسم کے ساتھ دفن کر دیا گیا، کچھ کا یہ کہنا ہے کہ دمشق میں آج تک وہاں پر مشہد بنا ہوا ہے، وہاں وہ سر دفن کیے گئے، کچھ کا کہنا ہے کہ مدینہ منورہ لا کر بقیع شریف میں سیدہ کے پاس دفن کیا گیا، اور ایک روایت کے وہ مصر کے شہر قاہرہ میں وہاں کے بادشاہ نے خرید لیا تھا، وہاں آج بھی مشہد بنا ہوا ہے، وہاں دفن کیا گیا۔ اس واقعہ کربلا کے بعد بھی یزید پلید کا کردار، حرام کاری عام ہو گئی تھی، بہنوں اور بھائیوں کے نکاح ہونے لگ گئے تھے، شراب عام ہو گئی تھی۔ تاریخ الخلفاء سوائق محرقہ دیکھیں، حضرت عبداللہ بن حنزلہ غسیل الملائکہ، وہ صحابی جن کو فرشتوں نے غسل دیا تھا، ان کے بیٹے کا بیان کہ یزید کی بدکاریاں برے کام دیکھ کر ہمیں یہ ڈر لگ رہا تھا آسمان سے کہیں پتھر نہ برسنے لگ جائے۔ لوگوں نے یزید کی بیعت توڑ دی۔ ابن زیاد وہیں کوفہ میں ہے، یہاں پر یزید نے کسی کو سزا نہیں دی، کسی کو نہیں بلکہ سب کو انعام دیے۔ مسلم بن عقبہ کو 20,000 کا لشکر دے کر یزید نے مکہ اور مدینہ کی طرف بھیجا اور کہا مدینہ پر جب قبضہ کر لو 3 دن کے لیے مدینہ تم پر حلال ہے، جو چاہو کرو۔ کیا اس کے باوجود اس پلید کی کوئی رعایت ہو سکتی ہے؟ حضور فرماتے ہیں جو مدینے والوں کو ڈرائے گا، میرے پڑوسیوں کو ڈرائے گا، اس کے انجام کے لیے حدیثیں پڑھیں، اس پر لعنت کا بیان، اس کے لیے عذاب کا بیان۔ اس مسلم بن عقبہ کے لشکر نے مدینہ منورہ آ کر عام قتل و غارت کی، خون ریزی کی، 1700 صحابہ مہاجرین و انصار قتل کیے، جن میں 700 قرآن یاد کیے ہوئے حفاظ تھے، چھوٹے بڑے مرد و عورت ملا کر 10,000 افراد کو قتل کیا اس یزید کے لشکر نے۔ مسجد نبوی میں انہوں نے گھوڑے باندھے، انہوں نے لید پیشاب کیا، 3 دن مسجد نبوی میں اذان اور نماز نہیں ہوئی اس لشکر کی وجہ سے۔ حضرت ابو سعید خدری، ان کی داڑھی نوچ لی، سعید بن مسیب تابعی ہیں، وہ کہتے ہیں میں ایسا بن گیا جیسے دیوانہ ہوتا ہے، ایسی حرکتیں کرنے لگا، انہوں نے کہا ہو یہ تو پاگل ہے، چھوڑ دو۔ وہ کہتے ہیں میں 3 دن مسجد میں چھپ کے رہا، 3 دن میں نے روضہ رسول سے اذان بھی سنی، نماز بھی سنی، اور اسی کے ساتھ میں نے نماز پڑھی۔ انہوں نے مسجد کو استبل بنایا ہوا تھا یزیدی لشکر نے۔ واقعہ حرہ مشہور ہے، کتنی عورتوں کی عصمت دری کی، 1,000 سے زیادہ کے واقعات ہیں۔ یہ جو مسلم بن عقبہ تھا، اس نے ام یزید بن عبداللہ بن ربیعہ کے بیٹے کو قتل کیا۔ اس عورت نے قسم کھائی، میں زندہ یا مردہ اس شخص کو ضرور جلاؤں گی جس نے میرے بیٹے کو قتل کیا۔ یہ مسلم جو لشکر کا سالار بن کر آیا تھا، جب واپس جانے لگا تو اس پر فالج کا حملہ ہوا،
حسین بن نمیر تکونی کو لشکر کا سالار بنایا گیا، یہ مر گیا، اس کی قبر کھودی گئی، اس کو دفن کر دیا گیا۔ وہ عورت جس کے بیٹے کو اس نے اس کے سامنے قتل کیا تھا، وہ قبر پر آئی کچھ لوگوں کو لے کر، اس نے کہا قبر کھولو۔ قبر کھولی گئی تو سر اور پاؤں دونوں طرف بڑے سانپوں نے اس شخص کی لاش کو اپنے اوپر یعنی دبایا ہوا تھا اپنے۔ لوگوں نے کہا اللہ نے عذاب کے فرشتے اس پہ لگا دیے ہیں، تو اور کیا عذاب دے گی، چھوڑ دے۔ اس نے کہا نہیں، میں اپنی قسم پوری کروں گی۔ اس نے دو رکعت پڑھ کے دعا کی، یا اللہ یہ عذاب کا فرشتہ ہٹا لے تاکہ میں اپنی قسم پوری کر لوں۔ وہ سانپ اندر چلے گئے، اس نے لاش کو نکلوایا اور اس کی لاش کو جلایا، اس کا نام ہی مصرف ہو گیا۔ اس قدر ظلم مدینے پر کیا کس کے حکم سے؟ اسی یزید کے۔ پھر یہ لشکر مکہ مکرمہ پر حملہ آور ہوا، وہاں عبداللہ بن زبیر تھے۔ 64 روز تک، 2 مہینے 4 دن تک انہوں نے مکہ کا محاصرہ گھیراؤ کیے رکھا۔ من جنیق توپ جیسی چیز تھی، پتھر چلاتے تھے، اس سے کعبے کی دیواروں پر آگ لگی، کعبے کا غلاف جلا، اس کی چھت جلی، اس کی دیواریں جلی۔ یہ جس دن کعبے کو آگ لگی اسی دن یہ یزید ایک مہلک بیماری میں گھوڑے سے گر کر مر گیا۔ اس کی خبر آئی، حضرت عبداللہ بن زبیر نے کہا لوگوں ان کا طاغوت مر گیا ہے، 3 سال 7 مہینے حکومت کر کے یہ یزید پلید مر گیا۔ 38 یا 39 برس کی اس کی عمر ہوئی، 40 بھی پورے نہیں۔ سنو، ایک جملہ سنا رہا ہوں۔ اس کے 14 لڑکے اور 5 لڑکیاں بچی، یزید کے 14 لڑکے اور 5 لڑکیاں یہ چھوڑ کے گیا۔ کربلا میں امام ایک چھوڑ کر گئے، امام زین العابدین۔ اس کے 14 لڑکے 5 لڑکیاں، کسی ایک کی اولاد کا سلسلہ نہیں چلا، سب ختم ہو گئے۔ امام کا ایک بچا، پوری دنیا میں اولاد موجود ہے۔ خسرت دنیا والآخرہ۔ میرے دوستو اور بزرگو، اس کا بیٹا تھا، اس نے اس کا نام اپنے باپ کے نام پر معاویہ، اس کو معاویہ اصغر کہتے ہیں، لوگوں نے اس کو خلیفہ چن لیا۔ اس نے جو خطبہ دیا وہ سنو، پڑھنا، شام کربلا میں میں نے نقل کیا۔ اس نے کہا میرا باپ بہت برا آدمی تھا، میرے دادا نے بھی حضرت علی کے خلاف جو کیا صحیح نہیں کیا، میرے باپ نے کعبے کی حرمت کو ڈھایا، اولاد رسول کو قتل کیا۔ بیٹا کہہ رہا ہے کہ میرے باپ نے قتل کیا اولاد رسول کو۔ میں ہرگز تمہارے امام نہیں بنوں گا۔ یہ کمرے میں بند ہو گیا۔ کچھ دنوں کے بعد اس کی لاش نکلی، لیکن اس نے حکومت نہیں کی۔ تاریخ کا اس کے بعد ایک لمبا باب، بنو امیہ کیا کچھ کرتے رہے، قاتلین کا انجام جس کسی نے کربلا میں امام کے مقابل آنے کی گستاخی کی، اس کا انجام دنیا میں بھی برا ہوا اور آخرت کا عذاب ابھی باقی ہے۔ اسی مختار بن عبیدہ سخفی، جس کے گھر میں حضرت امام مسلم آ کر مہمان رہے تھے، انہوں نے بعد میں لوگوں کو جمع کیا، کوفیوں تم نے ہی بلایا تھا، تم نے ہی دعوت دی، تو اب کیا اسی طرح بیٹھے رہو گے؟ ان کا بول کیا کرنا ہے؟ اس نے کہا ایک ایک سے بدلہ لینا ہے۔ اس نے لشکر تیار کیا، ایک ایک قاتل کو چھانٹ چھانٹ کر، چن چن کر اس نے مارا۔
ابن زیاد کو بھی اس نے قتل کیا. اسی دربار میں جہاں ابن زیاد کے سامنے امام کا سر پیش ہوا تھا، اسی دربار میں مختار کے سامنے ابن زیاد کا سر پیش ہوا. اور حدیث سنا رہا ہوں، جب ابن زیاد کا سر لایا گیا تو ایک سانپ آتا تھا، وہ ابن زیاد کے منہ سے داخل ہو کے ناک سے نکلتا تھا، ناک سے نکل کے منہ سے. بچے بھی کہہ رہے تھے پھر آیا پھر آیا پھر آیا. یہ سارا منظر دنیا نے دیکھا، کچھ بھی انہیں ملا نہیں. یزید کامیاب ہوا کیا؟ اونچی نہیں. امام کامیاب ہوا. فتح و شکست کے عنوان ہی بدل دیے. 1400 کتنے برس ہو رہے، آج بھی دنیا امام کو یاد کرتی ہے. یزید کو یاد کرنے والا، جو اس کے چند ہیں ان کا حال آپ کے سامنے. کیا آپ اپنے بیٹے کا نام یزید رکھنا چاہو گے؟ پوچھ رہا ہوں. شمر اونچی، مگر مسلمانوں کے جس علاقے، محلے، گلی میں چلے جاؤ گے تمہیں غلام حسین، عاشق حسین، خادم حسین، فدائے حسین ملیں گے. ساری دنیا امام کو سلام کر رہی کرتی رہے گی. کہنے والے نے کہا یہ کہہ کے ڈوب گیا آفتاب عاشورا، رہے حسین کی تا حشر روشنی باقی. سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اتنی بڑی قربانی دی، ہمیں کیا سبق ملا؟ دین کے معاملے میں سودے بازی، دین کو بدلا جا سکتا؟ نبی کی عزت پر کوئی آنچ برداشت کی جا سکتی؟ نماز کی پابندی، قرآن کی عزت، آج رسمیں ادا ہو رہی ہیں. محبت حسین کے دعوے کرنے والے یزید کے کردار پر عمل کر رہے ہیں. دعویٰ حسین سے محبت کا، کردار یزید والا. امام کو خوش کرنا ہے تو سچ کا ساتھ دینا ہوگا، ظلم کے خلاف اٹھنا ہوگا. آج اسی پاکستان میں کیا کچھ ہو رہا ہے، دین کے خلاف باتیں ہو رہی ہیں. کیا حکمران، کیا سیاستدان، اور کیا دوسرے چند سکوں کی خاطر، کرسی کی خاطر، اپنے اقتدار کی خاطر غیروں کی وہ شرطیں جو ایمان کے خلاف ہیں وہ بھی مان رہے ہیں. آج پھر کربلا سج گئی ہے، وقت کے یزید سر ابھار رہے ہیں. حسینی کردار ادا کرنے کے لیے لوگ اگر نہ نکلے، کل قیامت میں کیا جواب دو گے؟ فلسطین کو دیکھ لو، سمجھ آ رہی ہے نا فلسطین میں کیا ہو رہا ہے؟ مسلمان کہاں ہیں؟ سو رہے ہیں. اس سے سمجھ لو، جن پر دنیا کی حوس آ جاتی ہے پھر ان کو حقیقت نظر آتی. امام کل بھی باعظمت تھے، آج بھی باعظمت. ان کی شان ہر روز بڑھ رہی ہے کم نہیں. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. یہی وہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے رحمت، برکت اور انعام اور اکرام اور شان اور فیضان، ہر لمحے ان کی شان میں اضافہ. اللہ تعالی ہمیں دنیا و آخرت میں حسینی رکھے. بات سنا دوں، حالانکہ سناتا رہتا ہوں، سناؤں اور پھر گفتگو پوری کروں. مصر میں بادشاہ نے امام کا سر انور خرید لیا، بہت زیادہ رقم دے کر. اس نے کہا یہ سر مجھے دے دو،
میں اپنے ملک لے جاؤں گا. وہاں اس نے حکم دیا اس سر کی جو دفن کرنے کی جگہ مشہد بناؤ. تعمیر میں ٹائم لگ رہا تھا, اس وقت تک اس نے حکم دیا لوگوں کو روزانہ اس سر انور کی زیارت کرواؤ. زیارت کرائی جاتی تھی. وہ بادشاہ مر گیا, اس کی جگہ دوسرا شخص آیا. جو دوسرا شخص آیا تھا وہ اچھا نہیں, لوگ اس کو پسند نہیں کرتے تھے. اس نے آتے ہی کہا, عملہ جو تھا سرکاری عملہ, شاہی محل میں بتاؤ خزانہ کہاں چھپا ہوا ہے. لوگوں نے کہا صرف ایک شخص کو معلوم ہے, باقی کو معلوم نہیں. اس شخص کو بلایا, کہاں ہے خزانہ؟ اس نے کہا مجھے پتا ہے کہاں ہے. اس نے کہا بتاؤ. اس نے کہا نہیں بتاؤں گا. کیوں نہیں بتاؤں گا؟ تم ضائع کر دو گے لوگوں کا پیسہ ہے. تم اچھے آدمی نہیں ہو, ہم تمہیں پسند نہیں کرتے, تم وہ پیسہ برباد کر دو گے. اس نے کہا میں تمہیں سزا دوں گا. اس نے کہا میرے سوا کسی کو خزانے کا پتہ نہیں ہے, مجھے سزا دے گا تو تجھے بتائے گا کون؟ اب وہ مجبور, اب اس کو ڈرائیں کیسے؟ ان کے ہاں ایک سزا تھی جو سب سے زیادہ سخت سزا تھی, لوہے کا ایک رنگ وہ سر پہ رکھتے تھے, اوپر سے خالی صرف رنگ. اس کے اندر ایک کیڑا ڈالتے تھے جس کو اردو میں گبریلا کہتے ہیں, گوبر میں ہوتا ہے, اس کے چھوٹے چھوٹے سینگ ہوتے ہیں, تو عربی میں اس کو خنافسا کہتے ہیں, جس کی جمع خنافس. یہ ڈالتے تھے کیڑے اس رنگ میں, تو وہ سینگ سے سر میں سوراخ کرتے تھے وہ کیڑے. بیر بہوٹی بڑی مشہور, اس کا تیل نکالتے تھے, بہت گرم ہوتا تھا, وہ ڈالتے تھے تو وہ کیڑا کرتا تھا سر میں سوراخ, اور سوراخوں میں وہ تیل جاتا تھا تو رگیں پھٹنے لگ جاتی تھی. سیکنڈوں میں وہ آدمی چیخنے لگ جاتا تھا, اس کی رگیں پھٹ جاتی تھیں اور مر جاتا تھا. یہ سب سے زیادہ سخت سزا تھی. جب اس بندے نے کہا نا میں خزانے کا نہیں بتاؤں گا, بادشاہ نے کہا اس کو وہ سزا دو. اس نے کہا ٹھیک ہے مار لو مجھے, میرے علاوہ کسی کو پتا نہیں ہے. ان کا مقصد تھا یہ ڈرے گا, موت کا ڈر آئے گا فوراً بول پڑے گا. وہ رنگ رکھا, کیڑے ڈالے, وہ بیر بہوٹی کا تیل ڈالا, کپڑا باندھ دیا. جس کو باندھتے تھے وہ سیکنڈوں میں چیخنے لگ جاتا تھا. یہ بڑے آرام سے بیٹھا ہوا ہے, دو منٹ, پانچ منٹ, دس منٹ, پندرہ منٹ ہو گئے, کچھ بھی نہیں ہوا. کپڑا کھول کے دیکھا تو کیڑے مر چکے تھے. کیڑے, اس نے کہا شاید مردہ کیڑے لائے ہوں گے. تازہ تین مرتبہ کیا گیا مگر تینوں مرتبہ کیڑے. کیا بات ہے, کسی اور پر ڈال کے دیکھو, کسی اور پر ڈالے وہ ایک منٹ میں چیخ پڑا. اس کا مطلب یہ کہ اس کے سر میں کوئی بات ہے. اس نے کہا تجھے یہ کیڑے کاٹتے کیوں نہیں؟ اس نے کہا یہ تو یہاں کے کیڑے ہیں, مجھے تو جہنم کے کیڑے بھی نہیں کاٹے. بات کیا ہے؟ اس نے کہا بات یہ ہے, میرے بادشاہ نے امام علی مقام کا سر خرید لیا تھا, زیارت کے لیے لگایا تھا جب تک جگہ بن جائے. زیارت کرانے کی ڈیوٹی میری لگی تھی. میں روزانہ صبح آ کر اس سر انور کو اپنے سر پہ رکھتا تھا, شام کو جب جاتا تھا سر انور کو اپنے سر پہ رکھتا تھا. میرے سر کو امام کا سر لگا ہوا ہے. تم دنیا کے کیڑوں کی بات کرتے ہو, اس کو تو کوئی بھی تکلیف ہو سکتی نہیں. یہ محبت والے, اللہ تعالی ہم سب پر کرم فرمائے, امام علی مقام کی سچی محبت عطا فرمائے. اللہ دنیا و آخرت میں ہمیں حسینی رکھے. یزید پلید اور اس کے آوان و انصار اور اس کے حمایتی, اللہ ان کو دنیا و آخرت میں تباہ و برباد فرمائے. میری آپ کی کچھ ذمہ داری ہے, میں
मैं बार बार आपको कह रहा हूँ, खतरात मंडला रहे हैं आपके मुल्क से तौहीन रिसालत का कानून ख़त्म करने, आपके मुल्क से ख़त्म नबूवत का कानून ख़त्म करने की साजिशें हो रही हैं। और आपके बड़े चूंकि गैरों से पैसे ले रहे हैं, वो कह रहे हैं ये बात मानो, तो ये मानने पे तैयार हो रहे हैं। हमें ऐसा पैसा नहीं चाहिए, हमें ऐसी बेइज्जती बेगैरती, हम जिएंगे तो ईमान पर, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए जिएंगे, हम दीन में कोई दखल बर्दाश्त। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, मैंने रात को जो प्रोग्राम करता हूँ, जो मैं रात को, वो आप देखते होंगे यूट्यूब पर फेसबुक पर, मैंने उसमें भी कहा, फौज के सरबराह को भी कहा, अदलिया के सरबराह को भी कहा, मुल्क के सरबराह को भी कहा, सहाबा आले बैत नबी कुरान की तौहीन हो रही है और तुम लोग सो रहे हो। ये जो मुल्क पर बदहाली है ना, ये ऐसे ही नहीं है, गुस्ताखियां बेअदबियां इनकी नहूसत बहुत होती है, जिस जिस ने की है वो जलील हुआ है। और इस वक्त अभी 10 मुहर्रम को एक साहब केक काटते हुए सहाबा के खिलाफ जुमले कह रहे हैं, वायरल हो रही है वीडियो, और हमारी हुकूमत उस पर कोई नोटिस नहीं। फौज के खिलाफ बोले, अदलिया के, पार्लियामेंट के, वजीर आजम सदर के खिलाफ बोले, तो मुजरिम को पता नहीं कहाँ कोने खुदरों से भी ढूंढ के निकाल लाते हैं। और यहाँ गुस्ताख दीन के खुले फिर रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं। अगर इसी तरह तुम्हारी पॉलिसियां रही तो तुम्हें इज्जत नहीं मिलेगी, खुशहाली नहीं मिलेगी। जो नबी की इज्जत करेगा इज्जत पाएगा, जो सहाबा व अहले बैत की इज्जत करेगा इज्जत पाएगा, जो उनका अदब नहीं करेगा उसका अदब हो सकता। मुझे और आपको अपनी औरतों बच्चों को भी बचाना है, उनको इल्हाद बेदीनी सिखाई जा रही है, मुल्क में तबाही लाई जा रही है। अल्लाह ताला इस मुल्क से ऐसे तमाम बुरे अनासिर को ख़त्म कर दे, इनको नाकाम बना दे, और हमें गैरत ईमानी अता फरमाए। बरतानिया में अहले सुन्नत के एक बुज़ुर्ग जो 1961 से बरतानिया गए हुए थे, गालिबन 88 बरस की उम्र पाई, परसों इंतकाल कर गए। उन्होंने वहाँ पर कितने इदारे बनाए, आला हजरत के हवाले से कितने काम किए मसलक के हक अहले सुन्नत के लिए। आज उनका जनाजा वहाँ इंग्लैंड में होगा और फिर उनको मैयत को पाकिस्तान लाया जाएगा, जेलम के पास उनकी तदफीन होगी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और भी जितने लोग ईमान के साथ चले गए, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, सोलर पैनल के हवाले से रमदान से हमारी बातचीत चल रही है। आपके मुल्क में, पाकिस्तान में, ये जितने इदारे ऑफिस बनाए हैं ना, ये लोगों को तंग करने के लिए बनाए हैं। आप कोई काम करवाना चाहो ना, इतना आपको रुलाते हैं, तंग करते हैं, ये कागज़ लाओ, वो कागज़ लाओ, इसकी तस्दीक कराओ, पहले जो सारी चीज़ें मौजूद हैं उसके बावजूद। मिसाल के तौर पर कुर्बानी के लिए कहते हैं खाले जमा करनी है तो फलां फलां कागज़ लाओ, जमा कराओ, उसकी कापियाँ तो हर साल मांगते हैं। वो कापियाँ लेके कहीं जमा करते होंगे, जब साल गुजर जाता होगा तो ज़ाया करते होंगे, वो कहीं फेंकते होंगे, रद्दी में देते हैं। आपकी सारी पोशीदा बातें रद्दी में बिक रही हैं, लोगों के हाथ में जा रही हैं। ये गवर्नमेंट है भाई, आप उनसे कहो मंगाओ, देख लो, देख ली, तसल्ली कर ली, एक बार देख कापी ले ली या जमा कर ली या देख ली अपने कंप्यूटर में मौजूद। नहीं, अब आपके यहाँ ये मस्जिद बनी हुई है 1973 से, यहाँ बिजली का मीटर लगा हुआ है, नहीं जी अब फलानी चीज़ भी लाएं, फलानी चीज़ भी लाएं, महीने से ज़्यादा हो गया फाइल पर तंग किया जा रहा है। ऊपर हमारा सारा सामान लग चुका है, सोलर पैनल उसके सब कुछ आके लग चुका है,
صرف وہ فائل کا کام, اس میں مسجد کا کوئی لحاظ نہیں. گورنر کا آ جائے گا, وزیر کا آ جائے گا تو 15 منٹ میں ہوگا, کاغذ بعد میں بنتے رہیں گے جی, پہلے لگاؤ. ان کا دین مسجد کا ان کو کوئی احترام. گھر کے معاملے میں ہمیں تنگ کرتے ہیں, وہ گیس کی لائن پائپ آپ نے لگایا ہے, وہ کہیں سے لیک ہو گیا ہے, مجھے بل بھیج دیا ہے کہ 1 لاکھ روپیہ جناب آپ جرمانہ ادا کریں. یہ حال ہے. عام لوگوں کے ساتھ کیا کرتے ہوں گے؟ یہ ملک روزانہ کبھی بجلی کا ریٹ بڑھا رہے ہیں, کبھی جناب پیٹرول کے نرخ بڑھا رہے ہیں, جتنی تنخواہ نہیں ہے اس سے زیادہ کا بل آ رہا ہے, کہاں سے دیں؟ غریبوں کو جینے دو, بد دعائیں نہ لو. تم ظلم کر رہے ہو. 77 سال میں کوئی حکومت ایسی نہیں آئی جس نے عوام کو سہولت دی ہو, سب نے تنگ کیا. اللہ ان ظالموں سے نجات دے. وہ جو پچھلا تھا خان, اس نے 3 سال 7 مہینے حکومت کی ہے, اس نے 70 سال کی مہنگائی 3 سال میں کر دی, وہ 3 سال میں کر گیا, انہوں نے 45 دنوں میں کر دی. 32 خرب روپیہ قرضہ لیا, کہاں خرچ کیا ہے؟ یہ ہو رہا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور میں اور آپ کیوں بھگت رہے ہیں؟ اس لیے کہ ہمیں ابھی تک سمجھ نہیں آئی کہ ہمیں کرنا کیا ہے. ہم قرضے لے کے بل جمع کرا رہے ہیں, یہ کیوں نہیں کہتے کیوں جمع کرائیں, نکلتے کیوں نہیں ہو اپنے حق کے لیے, آواز کیوں نہیں بلند کرتے؟ مگر آپ کے پاس کوئی لیڈر نہیں ہے. لیڈر بھی سارے اوپر سے کچھ اور اندر سے, مگر آپ نہیں نکلو گے اپنے حق کے لیے, اسی طرح پستے رہو گے, اور یہ آپ کے خون کا آخری قطرہ تک نہ چھوڑیں گے. ہم ان سے کہہ رہے ہیں مہنگائی کا عذاب جو بھی ہے ہم وہ تو برداشت کر رہے ہیں, مگر دین کے معاملے میں ہم کوئی چیز برداشت نہیں کریں گے. یہ سن لو, اگر اس پہ جاؤ گے تو تم نے تو پھر تباہ ہونا ہی ہے, لیکن سن لو, ہم اس ملک کی حفاظت کے لیے پھر جان کی بازی بھی لگائیں گے. یہ وطن ہمارے بڑوں نے جس طرح لیا ہے, اسلام کے نام پر لیا ہے, اسے ہم برباد نہیں ہونے دیں. آپ لوگوں نے پچھلے جمعے کچھ تعاون کیا تھا, کچھ لوگوں نے محبت سے حصہ لیا تھا. اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. جو آج حصہ لینا چاہیں شہداء کربلا کی طرف سے, یہ جناب سردار علی صاحب 200 روپے والدین کی طرف سے,